sab shaydo ke nima شامل ہیں اور جن کے نام میں نہ لوں لیکن
الحمدللہ دعا میں سب کو شامل رکھنا ہے ہم نے, تو کچھ احباب کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا نام لے کر دعا کی جائے. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جن کے نام نہیں لیے گئے ان کو شاید فراموش کر دیا گیا, ان کے لیے بھی دعا ہو رہی ہے, لیکن جن کے نام لیے جا رہے ہیں انہوں نے چونکہ بطور خاص کہا ہوتا ہے لہٰذا قلب کے لیے ان کا نام لے لیا جاتا ہے. تو ہمارے محترم رزاق صاحب کی عزیزہ بیمار ہیں, ان کو آپ نے دعائیں صحت میں یاد رکھنا ہے. محترم سجاد صاحب ہمارے بڑے پکے نمازی ہیں, خدمت گزار ہیں, ان کے بھائی بہت عرصہ سے علیل ہیں اور وہ خاص طور پر دعا کے لیے کہتے رہتے ہیں, ان کو دعائیں صحت میں یاد رکھیں. اس کے علاوہ اوپر کچھ خواتین نے بطور خاص اپنے عزیزوں کے لیے اپنے لیے دعائیں صحت کی اپیل کی ہے, ان کو آپ دعائیں صحت میں یاد رکھیں. میرے کوئی بھی دوست بھائی عزیز بزرگ نوجوان جو یہاں ہیں, گھر میں ہیں, ہسپتال میں ہیں, کہیں بھی بیمار ہیں, ان سب کے لیے آپ دعا کریں. اور ہمارے جو کل ہمارے شوکت چوہان مرحوم صاحب جن کی نماز جنازہ یہاں ادا ہوئی ان کے لیے دعائے مغفرت. علاوہ ازیں ہم سب کے عزیز و اقارب میں سے جتنے بھی بوڑھے جوان دولت ایمان لے کر دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کے لیے دعائے مغفرت ہوگی. دعائے مغفرت سے پہلے ایک مرتبہ پھر شہدائے کربلا کی بارگاہ میں ایصال ثواب کے لیے اور جملہ احباب کی دعائے بخشش و مغفرت کے لیے ایک مرتبہ الحمد شریف, تین مرتبہ سورہ اخلاص اول و آخر کے بعد. اپنی عظمت و شان کے مطابق جو اجر و ثواب تو نے اس پر ہمیں عطا فرمانا ہے ہم اسے حضور سید عالم فخر عالم نور مجسم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ شوکت پناہ میں عاجزانہ مؤدبانہ اور غلامانہ طریقے سے پیش کرتے ہیں, الہی قبول فرما. آپ کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنے کے بعد آپ کے توسل اور طفیل سے تمام انبیاء و مرسلین علیہ الصلوۃ والتسلیم بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں, الہی قبول فرما. سرکار کے والدین کریمہ آبا و اجداد شہزادے شہزادیاں ازواج مطہرات ائمہ اہل بیت اطہار بالخصوص امام حسن و امام حسین شہدائے کرب و بلا سب کی ارواح طیبہ کو پیش کرتے ہیں, الہی قبول فرما. تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین بزرگان دین سلف صالحین جمیع مفسرین محدثین مجتہدین بزرگان دین علماء اقلیاء اسقلاء اسقلیاء سعداء شہداء تمام سلاسل کے اولیاء تمام حفاظ و قراء کی ارواح طیبہ کو پیش کرتے ہیں, الہی قبول فرما. خصوصاً بالخصوص ان کلمات طیبات کا اجر و ثواب مرحوم چوہان صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں, الہی قبول فرما. یا رب العالمین ہم تمام حاضرین کے جتنے بھی عزیز و اقارب چھوٹے بڑے دولت ایمان لے کر اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں, الہی قبول فرما. یا رب العالمین ذکر حسین کے صدقہ سے ذکر اہل بیت کرام کی اس پاکیزہ محفل کے توسل سے یا رب العالمین ہم تمام حاضرین کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, یا رب العالمین سچی توبہ کی توفیق عطا فرما, خود نیک بننے اور دوسروں کو نیکی پھیلانے کا جذبہ نصیب فرما, خود بدی سے رکنے اور دوسروں کو روکنے کی ہمت عطا فرما. یا رب العالمین ہم حاضرین میں گھروں میں ہسپتالوں میں جہاں بھی مسلمان بیمار ہیں ابھی جن کے نام لیے گئے اور جو ہم اپنے ذہنوں میں لیے بیٹھے ہیں, الہ العالمین جہاں کہیں بھی تیرے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی امتی کسی بھی بیماری میں مبتلا ہے, یا رب العالمین اس کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرما.
ظاہری باطنی روحانی جسمانی تمام امراض کا خاتمہ فرما یا رب العالمین، تمام پریشان حالوں کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما یا رب العالمین، ہمیں پاکیزہ اور پر مسرت زندگی عطا فرما، ہماری زندگیوں میں الہ العالمین چین سکون اور امن نازل فرما، بد امنی بے چینی اور بے سکونی کا خاتمہ فرما یا رب العالمین، ہمیں زندگی کی خوشیاں عطا فرما، پریشانیوں کا خاتمہ فرما، ہمارے راستے میں آنے والی مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرما یا رب العالمین، ہمارے جرموں کو اپنے کرموں میں تبدیل فرما، ہماری خطاؤں کو اپنی عطاؤں میں تبدیل فرما الہ العالمین، ہمارے قرضوں کو ادا میں تبدیل فرما، مرضوں کو شفا میں تبدیل فرما یا رب العالمین، ہماری اولاد اور بالخصوص ہماری نسلوں کے کردار کی حفاظت فرما، انہیں دین حمیت ایمانی غیرت نصیب فرما یا رب العالمین، امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی اور وفاؤں کے صدقے سے پوری ملت اسلامیہ کو عالم کفر کے مقابلے میں ڈٹ جانے کی ہمت، حوصلہ اور جذبہ عطا فرما، عالم کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پنجہ آزمائی کی ہمت نصیب فرما یا رب العالمین، جو عزت و وقار کو نے ہمارے اسلاف کو نصیب فرمایا تھا، اس عزت و وقار کو اثر نو ملت اسلامیہ کو عطا فرما یا رب العالمین، ہمیں سر اٹھا کر اقوام عالم میں جینے کی حوصلہ اور ہمت عطا فرما یا رب العالمین، باطل کا پنجہ مروڑنے کے لیے طاقت اور قوت نصیب فرما یا رب العالمین، ہمارے پیارے وطن ملک پاکستان اور اہل پاکستان کو ہر قسم کی سلامتی عطا فرما، ہر قسم کی شر سے محفوظ فرما، ہماری نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت فرما یا رب العالمین، ہم تمام یورپ میں بسنے والے مسلمانوں پر اپنا لطف و کرم نازل فرما، اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت، غلامی اور اطاعت پر ہم سب کو زندہ رکھ، اسی پر موت عطا فرما الہ العالمین، اس مسجد سمیت پوری دنیا میں جتنے اسلامی مراکز، مساجد، مدارس، جامعات، جتنے بھی دین کے ادارے کام کر رہے ہیں، سب کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، سب کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، بالخصوص ہمارے ادارے کی پہلی اینٹ سے لے کر آج تک جتنے بھی انتظامیہ کمیٹی کے عہدیداران و اراکین، مقتدی حضرات، امام و خطیب، یہاں پر خدمات سر انجام دینے والے مرد، عورتیں، بوڑھے، جوان، جنہوں نے تیرے گھر کی آباد کاری میں حصہ لیا، الہ العالمین تو نے دارین کی سعادتیں عطا فرما، دین دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرما، جو بچے، جو استاد یہاں پڑھ اور پڑھا رہے ہیں، الہ العالمین سب کی خدمات کو قبول فرما، سب کو دین کا سچا اور سچا سپاہی بنا، الہ العالمین کردار کی حریت عطا فرما، کردار کی آزادی عطا فرما، کردار کی پاکیزگی نصیب فرما، یہاں بسنے والے مسلمانوں کو کردار حسینی اپنانے کی توفیق عطا فرما، جو والدین بالخصوص اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے یہاں لاتے ہیں، وقت کی قربانی دیتے ہیں، الہ العالمین ان کی قربانیوں کو قبول فرما، انہیں مزید ہمت اور استقامت عطا فرما، یہاں جو بھی بات و بیان ہوا، جو کلام خیر کہا گیا، الہ العالمین سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور سب کہنے والوں کے ذوق تکلم میں مزید برکتیں عطا فرما۔ ربنا تقبل منا هذه الأدعية والحفلة مع جماعة المسلمين بوسيلة سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ لنگر تیار ہے، تمام احباب بھائی جان تشریف لے جائیں۔